بیٹری فونز بنانے والی کمپنی سیمسنگ نے مارکیٹ میں اپنے تین نئے ماڈلز A8, A8 پلس، گرینڈ پرائم پرو متعارف کرا دیے۔ تینوں ماڈلز جدید آٹومیٹک وائی فائی ٹیکنالوجی، عمدہ بیٹری ٹائمنگ اور ڈیول میسنجرز جیسی سہولیات سے آراستہ ہیں۔ اس موقع پر سیمسنگ پاکستان کے سی ای او عمر گھمن کا کہنا تھا کہ کمپنی نے تینوں ماڈلز اپنے صارفین کی دور حاضر کی ضروریات کو مد نظر رکھتے ہوئے لانچ کیے ہیں۔ اگر آپ ایک پروفیشنل ہیں اور اپنی لائف کو امپروو کرنا چاہتے ہیں، یو وانٹ ٹو کیپ اے بیلنس بٹوین پروفیشنل اینڈ پرسنل لائف، یو شوڈ یوز دس فون اینڈ بی اے پرو۔ اینڈ یہی ہماری کیمپین کا سلوگن ہے، گرینڈ پرائم پرو فار دی پروز، دی پروفیشنلز۔ تقریب کے اختتام پر قرآن دازی کے ذریعے شرکا میں موبائل فونز بھی تقسیم کیے گئے۔ کیمرہ مین ندیم شیخ کے ساتھ فیصل جاوید مغل، کیپٹل ٹی وی، لاہور۔